السلام علیکم جمائل پنجم، اسلامیات ٹاپک ہے آج آپ کا اور عنوان ہے شہد کی مکھی۔ اس میں سب سے پہلے آ جائیں ذہنی آزمائش پر۔ پانچ کونے والی شکل کو عربی اور انگریزی میں کیا کہا جاتا ہے اور کون سے ملک کا فرضی ہیڈ کوارٹر اس نام پر بنایا گیا ہے؟ پانچ کونے والی شکل کو عربی میں حماسی الاضلاع اور انگریزی میں پینٹاگون کہتے ہیں۔ امریکہ کے فوجی ہیڈ کوارٹر کا نام پینٹاگون ہے۔ دوسری چیز آ جاتی ہے آئینہ عمل۔ اس میں سوالوں نے پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سوچنے، سمجھنے اور مشاہدہ کرنے کے لیے جو آزاد عطا کیے ہیں، کیا ہم ان سے کام لیتے ہیں؟ جواب ہے جی ہاں، اللہ نے ہمیں جو آزاد عطا کیے ہیں ان سے ہم کام لیتے ہیں۔ اللہ نے ہمیں آنکھیں عطا کی کہ ہم ان سے کائنات کا مشاہدہ کریں، پھر دل و دماغ سے اس پر سوچ وچار کریں اور عقل کو کام میں لاتے ہوئے اللہ تعالیٰ پر مکمل پختہ ایمان لاتے ہیں اور دنیاوی کاموں میں بھی سوچ وچار سے کام لیتے ہیں۔ پھر تیسرا، انہوں نے تحقیق کہا ہے اور ایک ویب سائٹ بھیجی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ شہد کی مکھی کا سائنسی نام معلوم کریں۔ تو شہد کی مکھی کا سائنسی نام ایپس ہے۔ شہد کی مکھی کا سائنسی نام ایپس ہے۔ پھر انہوں نے آگے سے نمبر فور میں کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس طرح شہد کی مکھی کو شہد بنانا سکھایا ہے، ایسی پانچ چیزوں کے نام لکھیں جو انسان نے اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے علم کی مدد سے دریافت کی ہیں۔ تو اس میں اگر ہم مشاہدہ کریں تو ایک ہوتی ہے ایجاد جو ہم خود بناتے ہیں، اور ایک ہوتی ہے دریافت کے اللہ تعالیٰ کے ہی بنائے ہوئے چیزوں کو ہم دریافت کریں، دیکھیں، ڈھونڈیں، سرچ کریں۔ تو ایک چیز ہے کہکشائیں، کہ یہ جو کہکشائیں ہیں یہ بھی انسان نے اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے علم سے ہی دریافت کی ہیں۔ پھر سیارے ہیں، نظام شمسی، کش سکر، دو سمندر کے پانی ساتھ ساتھ ہونے کے باوجود بھی الگ الگ رہتے ہیں۔ ہر جاندار چیز کا اللہ تعالیٰ نے جوڑا بنایا ہے، یعنی نر اور مادہ پیدا کیا ہے۔ پھر سیارے بنائے ہیں اور سورج کی گردش، یہ تمام چیزیں وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے کائنات میں سے انسان نے دریافت کی ہیں۔ پیارے بچوں، اس کے ساتھ ہی ہماری یہ شہد کی مکھی کا تمام کام ختم ہوتا ہے۔ کل سے ہم انشاءاللہ نئی کہانی اپنی شروع کریں گے۔ اللہ حافظ۔